السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال یہ ہے کہ بیوی سے ہم بستری کے خیال آنے سے یا بیوی سے بات کرنے کی وجہ سے یا گندے خیالات گندے سوچ کے آنے کی وجہ سے ہلکا سا یا ایک دو قطرہ پانی آ جائے تو کیا کرنا ہوگا؟ کیا نہانا پڑے گا یا کپڑے چینج کرنے پڑیں گے یا کیا کرنا پڑے گا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ہم بستری کے خیال آنے سے یا بیوی سے بات کرنے کی وجہ سے یا بیوی سے کھیلنے کی وجہ سے ہلکا سا یا ایک دو قطرہ مزی یعنی پتلا چکنا سفید پانی جو بغیر کود کر نکلتا ہے اور اس سے شہوت بھی ختم نہیں ہوتی ہے, تو اس کے نکلنے سے صرف وضو ٹوٹ جاتا ہے, غسل لازم نہیں ہوتا ہے. اور اگر یہ پانی کپڑے یا جسم پر لگ جائے تو جسم کے صرف اس جگہ کو یا کپڑے کے صرف اس جگہ کو دھو لینے سے پاک ہو جاتا ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.